عزیز طلبہ طالبات، اس ویڈیو میں ہم جماعت دہم یعنی ٹینتھ کی ایکسرسائز 3.4 کے کوشچن 1 کے پارٹ 1 اور 2 سالو کریں گے. سوال میں درکار ہے کہ فائنڈ دا فورتھ پروپورشنل ان دا فالوئنگ، یعنی مندرجہ ذیل مقداروں میں چوتھا متناسب معلوم کریں. اس ویڈیو میں ہم اردو اور انگلش دونوں میں وضاحت کریں گے اور لکھا ہوا بھی، تاکہ اردو اور انگلش میڈیم کے طلبہ یکساں استفادہ کر سکیں. تو دی گئی پارٹ ون کی ویلیوز ہیں 7, 21 اور 3. تو ہم فرض کرتے ہیں کہ فرض کیا چوتھا متناسب، لیٹ دا فورتھ پروپورشنل از اکول ٹو ایکس، سو پس 7:21 پروپورشن 3:x، یعنی 7:1 تناسب 3:x. تو وی نو دیٹ، ہم جانتے ہیں کہ پروڈکٹ آف ایکسٹریمس از ایکول ٹو پروڈکٹ آف مینس. وسطین کا حاصل ضرب برابر ہے طرفین کا حاصل ضرب. تو دی گئی ویلیوز کو اس کے مطابق لکھا، یعنی یہ ایکسٹریمس کی ویلیوز ہیں اور یہ مینس کی یعنی وسطین کی، اور 7 اور x طرفین کی. فارمولے میں ویلیوز لگائے، 7 کو x سے ضرب دی اور 21 کو 3 سے، تو 7 اور x 7x ہو گیا، اور 21 3 = 63. تو x کی ویلیو فائنڈ کرنی ہے، تو اس کے لیے 7 سے اس طرف بھی تقسیم کریں گے، 7 اور 7 آپس میں کینسل ہو گئے، اور دوسری طرف بھی تقسیم کریں گے، تو 7 1 = 7 7 9 = 63، تو 9 جواب آ گیا، x = 9. تو فورتھ پروپورشن یا چوتھا متناسب 9 ہے. اب ہم پارٹ 2 کو سالو کریں گے. اس ویلیوز دی گئی ہیں 3a² b² 5ab² اور 9ab. تو فرض کیا چوتھا متناسب، یا لیٹ دا فورتھ پروپورشنل از اکول ٹو ایکس، چوتھا متناسب یا فورتھ پروپورشنل ایکس لیا، تو اس کے مطابق ویلیوز لگا دی، 3a² b² = 5ab² پروپورشنل 9ab = x. ہم جانتے ہیں کہ وی نو دیٹ پروڈکٹ آف ایکسٹریمس از اکول ٹو پروڈکٹ آف مینس، یعنی وسطین کا حاصل ضرب برابر ہے طرفین کا حاصل ضرب. اس فارمولے میں ویلیوز پٹ کی، 3a² b² × x = 5ab² × 9ab. یہاں سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہ وسطین کی رقمیں ہیں، جبکہ یہ طرفین کی. تو 3a² b² کو ایکس سے ضرب دیا، تو 3ab x a² b² x، جبکہ دوسری طرف یہ برابر ہے، 5 کو 9 سے ضرب دی تو 45، اور a اور a کی 2، جبکہ b کی 2 اور b کی 3. ہم جانتے ہیں کہ ضرب میں طاقتیں جمع ہو جاتی ہیں. ایکس کی قیمت معلوم کرنی ہے، تو 3 a کی 2 b کی 2 سے دونوں طرف تقسیم کریں گے، اس طرف کاٹ کے ختم ہو جائے گا یکساں قیمتیں، جبکہ اس طرف تقسیم کیا تو اس کو ہم سیپریٹلی لکھ سکتے ہیں ان کو آپس میں، جبکہ ان دونوں کو آپس میں باری باری. تو x = 45 کو 3 سے تقسیم کیا، 1 کی 2 ہم جانتے ہیں کہ یہ طاقت اوپر جا کے تفریق ہو جائے گی، علامت بدل جاتی ہے ہمیشہ. اسی طرح b کی 3 میں سے b کی 2 مائنس کر دیا، تو x = اس کو ریڈیوس کیا آپس میں، 3 1 = 3 3 15 = 45، تو 15 حاصل ہوا، جبکہ 1 کی 2 میں سے 2 نکالا تو 1 کی 0، b کی 3 میں سے 2 نکالا تو b کی 1. x =
15 एक की ज़ीरो हम जानते हैं कि कोई भी अदद की ताकत इसकी ज़ीरो हो वेरिएबल की यानी मतगैर की तो वो वन होता है, ए के इक्वल और बी की वन बी के बराबर। तो ए की ज़ीरो की जगह वन लिया तो 15 आंसर 15 और बी तो 15 भी आंसर हासिल हुआ यानी चौथा मुतनासिब या फोर्थ प्रोपोर्शनल। उम्मीद है आपने इस वीडियो को मुफीद पाया होगा।